नाज़रीन, नेतन्याहू को कैंसर डायग्नोज हुआ है। अब तक की बड़ी खबर सामने आ रही है कि नेतन्याहू को कैंसर हो गया है और हॉस्पिटल में वो एडमिट हो गया है। दूसरी तरफ नाज़रीन, गजा से बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि गजा से एक बार फिर रॉकेट्स फायर हुए हैं और मुख्तलिफ इलाकों में जाकर टकराए हैं। एक बार फिर जो इजरायली शिकस्त है वो खुलकर जो है वो सामने आई है। दूसरी तरफ नाज़रीन, जुलानी ने एक बड़ी अनाउंसमेंट की है। जुलानी की पहली स्टेटमेंट रशिया के हवाले से आई है। रशिया की सबसे जो बड़ा मामला है वो बेसिस का है। ये बेसिस यहां पर होना बहुत जरूरी है और जुलानी की पहली स्टेटमेंट ये आई है। जुलानी ने अनाउंस किया है कि वो किसी तौर पर रशिया की बेसिस खत्म नहीं करने वाला है। इजराइल और अमेरिका को और नेटो को और यूरोप को यहां पर एक बड़ा सरप्राइज मिला है। जुलानी ने कह दिया है कि वो रशिया की बेसिस को यहां पर खत्म करने वाला नहीं है। हालांकि अमेरिका यूरोप ये सारे चाह रहे थे और उन्होंने बकायदा शर्त भी रखी हुई थी कि सैंक्शन तभी खत्म करेंगे अगर रशिया को यहां से निकाला जाएगा, लेकिन जुलानी ने दो टोक जो है वो ऐलान कर दिया है। शायद इनके मुताबिक जो सारी चीजें हैं वेस्ट के वो नहीं चल रही हैं। ईरान के जो वजीर खारजा हैं चीन के अहम तरीन दौरे के बाद यूएई पहुंच गए हैं। एक और गैर मामूली दौरा है यूएई में, कुछ बड़े फैसले किए जा रहे हैं, इस बारे में बात करेंगे। नॉर्थ कोरिया, किम जोंग अन का मुल्क नॉर्थ कोरिया, उसने ये अनाउंस किया है, किम जोंग अन ने अनाउंस किया है कि वो इंतहाई सख्त पॉलिसी अमेरिका के खिलाफ लाने जा रहे हैं। इंतहाई स्ट्रिक्ट पॉलिसी, और ये स्ट्रिक्ट ऑफ ऑल टाइम होगी, यानी हिस्ट्री में सबसे सख्त तरीन पॉलिसी नॉर्थ कोरिया अमेरिका के खिलाफ लाने जा रहा है। जबकि चीनी हैकर्स ने अमेरिका में बड़े साइबर अटैक्स किए हैं और बहुत हसास डाटा वहां से निकाल लिया है। चीन और अमेरिका के दरमियान नाज़रीन जो कशीदगी है वो बढ़ती चली जा रही है। वो सैंक्शंस का मामला हो, वो मिलिट्री प्रोडक्शन का मामला हो, वो मुख्तलिफ ग्लोबल तनाज़ात के अंदर मुखालिफ ग्रुप्स को सपोर्ट करने का मामला हो, तो ये कशीदगी बढ़ती चली जा रही है। ताइवान और अब हांगकांग का भी मामला सामने आया। हांगकांग में अमेरिका ने मुदाखलत किया जिस पर चीन ने सख्त तरीन रद्द-ए-अमल दिया है। एक्सपर्ट्स की ये राय है कि दोनों मुल्कों में जिस तरह कशीदगी बढ़ती चली जा रही है, इसका अल्टीमेट जो नतीजा है वो जंग ही की सूरत में निकलेगा, क्योंकि अमेरिका अपने लिए सबसे बड़ा थ्रेट जो है वो चाइना को समझता है। वाशिंगटन में इस जंग की अब खुलेआम बातें हैं कि बहुत जल्द उनकी चाइना के साथ जंग होने जा रही है, और चीन भी अपने लिए सबसे बड़ा खतरा जो है वो अमेरिका ही को समझता है। दुनिया में इस वक्त कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो चीन को मतलब चीन अपने लिए उसको थ्रेट समझता हो, दैट्स ओनली यूएस। तो ये असल में दो चौधरियों की एक कशीदगी है जो अल्टीमेटली जंग में जरूर तब्दील होगी। ट्रंप क्या करने जा रहे हैं? ट्रंप की जानिब से कुछ बड़ी अनाउंसमेंट सामने आई है। ट्रंप ने कहा है कि वो जिस दिन ओथ लेगा विद इन 24 आवर्स वो अमेरिका की तारीख का सबसे बड़ा डेपोटेशन ऑपरेशन शुरू करने जा रहा है, यानी बहुत बड़ी लाखों की तादाद में वो लोगों को निकालने जा रहा है अमेरिका से। तो बहुत और भी खबरें हैं, फलस्तीन के हवाले से कुछ बड़ी खबरें सामने आ रही है, आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज करते हैं नेतन्याहू की खबर से। बड़ी खबर है, नेतन्याहू को कैंसर डायग्नोज हुआ है और ग्रेड 3 का ये कैंसर बताया जा रहा है। जरा पहले इसको कंफर्म कर लें। नेतन्याहू डायग्नोज्ड विद कैंसर, इजरायली प्राइम मिनिस्टर ऑफिस। इससे पहले ये खबर सामने आई थी कि नेतन्याहू को इंफेक्शन हुआ है, लेकिन अब ये है कि उसको कैंसर हुआ है और वो हॉस्पिटल के अंदर एडमिट है, उसकी सर्जरी होने जा रही है एंड ग्रेड 3 का कैंसर है। इस स्टेज पर पहुंचने के बाद बचने के चांसेस काफी कम होते हैं। तो बात नाज़रीन ये है कि जालिम ने अपने अंजाम को पहुंचना है। इबरतनाक अंजाम जालिम का होकर रहेगा, चाहे वो ऐसी किसी सूरत में होकर रहे या किसी और सूरत में होकर रहे। कुदरत ने इंटरवेंशन कहीं ना कहीं तो आकर करनी है। ये आखिरकार उसी की बनाई हुई दुनिया है, ये उसी के लोग हैं जिनके ऊपर इतना जुल्म हो रहा है, तो कहीं ना कहीं तो कुदरत की इंटरवेंशन होनी है ना। इस दुनिया में कितनी ही मिसालें हैं फिरौन से लेकर, और वो सारी इसी सरजमीन की मिसालें हैं। यही मिस्र, यही फलस्तीन, यही तो वो सरजमीन है जहां बड़े बड़े जालिमों का जो कला कमा हुआ है, इबरत का निशान वो बने हैं। यही तो वो सरजमीन है भाई, ये उसकी बनाई हुई दुनिया है। कहीं ना कहीं तो वो इंटरवीन करेगा। फिलहाल तो वो उसने मौका दिया बाकी सारी मुल्कों को, इस्लामी दुनिया को, कि वो अपना कोई किरदार अदा करें, लेकिन अल्टीमेटली उसकी इंटरवेंशन और जालिम ने अपने अंजाम को पहुंचना ही है। अब ये कैंसर डायग्नोज हो गया। गजा से बड़ी खबर सामने ये आई है, गजा से रॉकेट्स फायर हुए हैं, और जहां से रॉकेट जिस एरिया से फायर हुए हैं शायद वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बैते हनान से रॉकेट्स फायर हुए हैं। नाज़रीन, ये वो इलाका है जहां 48 घंटे पहले तल अवीव के ऊपर रॉकेट्स फायर हुए थे और डायरेक्टली जाकर टकराए थे, और दुनिया हैरान रह गई थी कि अब भी गजा के पास लॉन्ग रेंज रॉकेट्स हैं। लास्ट टाइम पिछले दिसंबर में लॉन्ग रेंज रॉकेट्स फायर हुए, फिर 1 साल के बाद, और दुनिया हैरान कि 1 साल की इतनी बर्बरियत और जेनोसाइड के बावजूद
हमास मौजूद है, इस लेवल के ऊपर मौजूद है। अच्छा, अब जब नाज़रीन यहां पर लॉन्ग रेंज रॉकेट्स फायर हुए तो उसके फौरी बाद इजराइल ने बैत हनान में शदीद बमबारी शुरू कर दी और पिछले 48 घंटों से नॉन स्टॉप बमबारी बैत हनान में हो रही है। और 48 घंटों की शदीद बमबारी के बाद एक बार फिर गजा से इसी एरिया से रॉकेट्स फायर हो गए। यानी अंदाजा करें ऐसी जंग किसी ने ना लड़ी होगी, इतना जुल्म, इतनी बर्बरियत। और उसके बाद एक बार फिर वो उसी इलाके से, देखिए सिंबॉलिकली भी मैटर करता है ना, वो बैत हनान ही से रॉकेट जो है वो फायर कर रहे हैं। पीछे काउंटलेस जमीनी ऑपरेशन बैत हनान में हुए, 16 महीनों की ऐसी बमबारी जिसको अल्फाज के अंदर बयान नहीं किया जा सकता, और फिर वो वहीं से जो रॉकेट्स हैं वो फायर कर रहे हैं। और जुल्म का आलम यह है कि जो कमाल अदवान हॉस्पिटल है, लास्ट हॉस्पिटल जिसको जलाया गया है कल, इजरायली आर्मी का यह बयान सामने आया है कि इस हॉस्पिटल को वो दोबारा ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। दोबारा वो बात हो रही थी कि इसी बिल्डिंग को दोबारा इस्तेमाल कर लिया जाए, हालांकि जला दिया उसको। और इजरायली आर्मी ने कहा है कि इस जले हुए बिल्डिंग को भी, इस जले हुए हॉस्पिटल को भी दोबारा हम इस्तेमाल नहीं होने देंगे, हॉस्पिटल के लिए बतौर ट्रीटमेंट इसको इस्तेमाल नहीं होने देंगे। तो जुल्म का आलम यह है। और देखिए कोई रिएक्शन नहीं है, वहां अस्पताल जल रहे हैं, डायरेक्टली उनके ऊपर बॉम्बिंग हो रही है। क्या इस्लामी दुनिया का कोई रिएक्शन आया? कहां है टर्की? इतनी बड़ी जी अस्करी पार है, कहां है टर्की? सऊदी अरेबिया, बाकी मुल्क, कोई अपना किरदार प्रैक्टिकली अदा नहीं कर पा रहा है। बिल्कुल बेहिस्सी और बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं। और रेजिस्टेंस किस तरह से लड़ रही है यह तारीख में याद रखा जाएगा, इतनी बेहिस्सी और बेबसी के बावजूद। अच्छा, 5 रॉकेट्स फायर हुए और वो इंटरसेप्ट भी नहीं हुए, वो आगे जाकर टकराए हैं। एक फायर होना, फिर उनका इंटरसेप्ट भी ना होना। और शुमाली गजा में एक इजरायली फौजी भी मारा गया है, यह रिपोर्ट भी सामने आ रही है। अच्छा, जुलानी के हवाले से बड़ी खबर सामने आई है। जुलानी ने नाज़रीन अनाउंस किया है रशिया की बेसिस के हवाले से, पहली ये स्टेटमेंट है। रशिया की बेसिस होंगी नहीं होगी ये सबसे बड़ी डिबेट है। तो जुलानी की स्टेटमेंट आ गई है, वो क्या कहता है कि ये बेसिस दमिश्क रखेगा या नहीं रखेगा। सीरियाज न्यू लीडरशिप असर्ट स्ट्रेटेजिक अलायंस विद रशिया। एक वैसे बहुत बड़ा सरप्राइज है वो दमास्कस ने दिया है इजराइल, अमेरिका, नेटो को। स्ट्रेटेजिक अलाय उन्होंने अनाउंस कर दिया रशिया को, मतलब ये गैर मामूली खबर है। स्ट्रेटेजिक अलाय उन्होंने कहा रशिया तो हमारा स्ट्रेटेजिक इत्तेहादी है, सिर्फ बेसिस का मामला नहीं है, बात उससे भी आगे है। तो भाई हमारे तो उससे स्ट्रेटेजिक क्या होते हैं? कौमी सलामती वाले मामला, दिफाई जो मामला स्ट्रेटेजिक लेवल के ताल्लुकात हैं। रशिया इज द सेकंड मोस्ट पावरफुल स्टेट इन द वर्ल्ड, इट इज ऑफ ग्रेट इंपॉर्टेंस, सीरिया शेयर्स स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट विद रशिया। ये दुनिया की दूसरी बड़ी पावरफुल स्टेट है, इसकी बहुत ज्यादा अहमियत है और हमारे इसके साथ स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है। इसको हम किसी तौर पर इस तरह बेसिस जो वो खत्म करने वाले नहीं है। तो ये बड़ी खुशाइन स्टेटमेंट है और बहुत बड़ा एक सरप्राइज है, क्योंकि वेस्ट की क्लियर पोजीशन है। ये नहीं कि बैकडोर बात हो रही है, बैकडोर बात नहीं है, उनकी क्लियर पोजीशन है कि रशिया को निकालो। और बशार अल असद को गिराने का मकसद भी यही था, टॉप प्रायोरिटी रशिया को निकालना ही था, शदीद दबाव था। लेकिन यह फैसला किया गया, यही फैसला बनता है, स्ट्रेटेजिकली यही सेंसिबल डिसीजन है, वगरना दमिश्क जो है वो मुकम्मल मगरिब का गुलाम होकर रह जाएगा। ठीक है, तो ये एक बात होगी। लेकिन इसका दूसरा एंगल भी है नाज़रीन, इसको भी अभी हम हतमी नहीं समझ सकते। यानी उन्होंने स्टेटमेंट दे दी, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन हम फिर भी इसको हतमी नहीं कहेंगे, क्योंकि अभी बहुत कुछ होना बाकी है। अभी ये ऐसा नहीं है कि सीरिया स्टेबलाइज हो गया है, यही गवर्नमेंट है, इसी ने फैसले करने हैं, अभी ऐसा नहीं है। अभी तो इजराइल वहां पर है, टर्की है, एसडीएफ है, मामला कहां जाता है, यहां पर कौन रूल करेगा अल्टीमेटली, अमेरिका क्या सोच रहा है, वो क्या करेगा। तो इसको फिर भी हम हतमी नहीं कहेंगे। अच्छा फैसला, लेकिन हतमी फिर भी इसको नहीं कहेंगे, क्योंकि इसमें ज़हन में रखें ट्रंप का फैक्टर अभी आना है। ट्रंप ने आकर बात तो करनी है, सीरिया की उसकी अपनी स्ट्रेटजी है, बाइडेन तो फिर कुछ और, ट्रंप की अपनी स्ट्रेटजी है। और ट्रंप की टर्की से जो बात होगी सीरिया के हवाले से, आप जरा सोचिए क्या बात होगी। भाई टर्की ने कुछ ले और दे करना है ना। मिसाल जरा इसको सपोज करिए कि अगर यहां पर कोई ऐसी डील ऑफर होती है कि अमेरिका कहे कि ठीक है हम एसडीएफ की सपोर्ट से पीछे हट रहे हैं, हम ये सपोज कर रहे हैं, इसके अलावा भी कुछ ले और दे हो सकता है, ऐसे ही रियासतों में लेन देन होता है, तो गिव एंड टेक यही होता है ना। अगर वो कहें कि जो है वो हम एसडीएफ की सपोर्ट से पीछे हट रहे हैं, अमेरिका कहे, ट्रंप कहे, और ट्रंप टर्की को ये कहे, उर्दगान को ये कहे कि आप जरा रशिया को यहां से निकालें। भाई दमास्कस के ऊपर किसका कंट्रोल है? टर्की का है ना। अगर टर्की चाहेगा तो रशिया नहीं यहां पर रह सकता। तो ऐसी डील पॉसिबल हो सकती है ना भाई, क्यों नहीं हो सकती? वो एसडीएफ की हिमायत से पीछे हट जाएगा, टर्की को मसला एसडीएफ से है,
امریکہ کا کام پورا ہو جائے گا, رشیا یہاں سے نکل جائے گا. ایسی یا اس سے کوئی بھی ملتی جلتی ڈیل جو ہے وہ بالکل یہاں پر ہو سکتی ہے. ٹرمپ نے اپنے حساب سے بات کرنی ہے, کوئی اور بھی گیو اینڈ ٹیک ہو سکتا ہے. لیکن رشیا کو نکالنے کے لیے ترکی, دمشق یا اسلامک ورلڈ کوئی بھی اگر فیصلہ کرے گی تو وہ اگین اس کے لیے ایک اسٹریٹجک بلنڈر ہوگا. آپ ذرا پچھلی صدی میں جائیں اور ذرا کمپیئر کریں. پچھلی صدی میں ناظرین کیا ہوا تھا؟ امریکہ نے, ویسٹ نے, نیٹو نے اسلامک ورلڈ کو اپنے ساتھ ملایا سوویت یونین کے خلاف, اور اسلامک ورلڈ کی حمایت سے, یہ بات یاد رکھیں, اگر اسلامک ورلڈ نہ ہوتی امریکہ کے ساتھ کبھی بھی سوویت یونین کولیپس نہ ہوتا. تو اسلامک ورلڈ کو ساتھ ملا کر امریکہ اس قابل ہوا کہ سوویت یونین کو الٹیمیٹلی کولیپس ہونا پڑا, کولیپس ہوا. اور اس کولیپس کے نتیجے کا, اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ فائدہ کس کو ہوا؟ اس کا تو الٹا نقصان ہوا اسلامک ورلڈ کو, بلکہ پوری دنیا کو نقصان ہوا. کیوں؟ کیونکہ دنیا میں ایک ہی چودھری رہ گیا. اسلامی دنیا جو ہے وہ ایک ہی پاور کی غلام بن کر رہ گئی, اور آج تک غلام ہے. پہلے اس کے بعد یہ تھا کہ چلو ایک متبادل پار ہوتی تھی, تو سوویت یونین ٹوٹ گیا تو متبادل پار بھی نہیں رہی, وہ تو صرف امریکہ کی سپر پار اس کی چوہدرات کے نیچے آ گئے اور آج تک ہیں. تو آج جب دنیا اس مقام کے پر پہنچی ہے, رشیا, چائنا, ایران, نارتھ کوریا, باقی ممالک مل کر اس موجودہ ورلڈ آرڈر کو گرانے جا رہے ہیں, اس میں اس طرح کی کوئی ڈیل رشیا کو کمزور کرنے کی اور اس آرڈر کو کنٹینیو رکھنے کی کوئی ڈیل, یہ ایک اتنا تاریخی غلط فیصلہ ہوگا جیسا پچھلی صدی میں اسلامی دنیا نے کیا اور آج تک بھگت رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو وقتی طور پر کسی ملک کے لیے کوئی ٹیکٹیکل فائدہ ہو سکتا ہے. جیسے ٹرکی اب کہے کہ بھائی ہمارا مفاد تو ایس ڈی ایف تک ہے نا, تو ہم تو اس حد تک سوچیں گے, تو ایک ٹیکٹیکل فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن اوورآل یہ بہت بڑی غلطی ہوگی جیسے پچھلی صدی میں کی ہے. آپ دیکھیے, اگر پاکستان ساتھ دیتا امریکہ کا, اگر ٹرکی ساتھ نہ دیتا امریکہ کا, کیونکہ جو سوویت یونین کو ناظرین کنٹین کیا گیا تھا نا, اس میں ان دو ملکوں کا بہت رول تھا. ایران تو ویسے ہی وہ شاہ ایران تھا اور وہ امریکہ کا اتحادی تھا, تو یہاں پر پاکستان کے ذریعے کنٹینمنٹ ہوئی, مطلب سوویت یونین تھا نا, تو ادھر وہ جو سارا پیسیفک ہے وہاں پر انہوں نے کنٹین کیا, تو جو کنیکٹ ہونے کے اس کے راستے تھے وہ سارے بند ہوئے. پاکستان کے وہ افغانستان میں کیوں آیا تھا؟ افغانستان کے ذریعے وہ عربین سی تک آنا چاہ رہا تھا, تو پاکستان نے وہاں پر جنگ لڑی اور اس کو وہاں سے نکالا. اگر پاکستان نہ ہوتا تو امریکہ کیسے وہ جنگ لڑتا؟ اور باسفورس کے ذریعے جو میڈیٹرینین سی میں راستہ ہے وہ ٹرکی کے ذریعے بند ہوا, ٹرکی کو انہوں نے نیٹو کا ممبر بنایا. ٹھیک ہے, تو یہ پوری تاریخ ہے. آج بھی اگر ایسی ہی کوئی تاریخ دہرائی جاتی ہے, ایسا ہی کوئی فیصلہ کیا جاتا ہے, اور اس ورلڈ آرڈر کو جو کہ ٹوٹل انجسٹس کے اوپر مبنی ہے, اس کو کنٹینیو رکھنے کے لیے کوئی بھی اپنا کردار ادا کرے گا تو وہ اپنا تو گھاٹا کرے گا ہی, اپنا خسارہ کرے گا ہی کرے گا, پوری اسلامی دنیا کا بھی خسارہ کرے گا. تو اس لیے سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے ہیں. ایران کے جو فارن منسٹر ہیں ناظرین, وہ چین کے غیر معمولی دورے کے بعد یو اے ای, عرب امارات جو ہے وہاں پر پہنچ گئے ہیں. اب یو اے ای کا دورہ غیر معمولی کیوں ہے؟ کیونکہ ناظرین جو ایران اور یو اے ای کے تعلقات ہیں وہ اتنے آئیڈیل نہیں سمجھے جاتے, اتنے اچھے نہیں سمجھے جاتے, کیونکہ یو اے ای بہت زیادہ قریب ہے اسرائیل کے. تو ایران کسی اس کے قریب نہیں ہو سکتا جو اسرائیل کے قریب ہو. تو پورے مڈل ایسٹ میں ایون سعودی عربیہ سے تعلقات کی بہتری کے بعد اگر کسی کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے نہیں ہیں تو وہ یو اے ای کے ساتھ اچھے نہیں ہیں. لیکن اب ناظرین برکس کی وجہ سے یہ ریوائول ہو رہا ہے. غزہ جنگ نے اس کو امپیکٹ کیا اور اب یہ ریوائول یہاں پر ہو رہا ہے. برکس کا جو سمٹ ہوا تھا اس میں ایران کے پریزیڈنٹ اور یو اے کے پریزیڈنٹ کی اہم ملاقات ہوئی. یو اے کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ میں ایران کا دورہ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کمٹ کیا کہ میں بہت جلد جو ہے وہ ایران کا دورہ کروں گا. اور ابھی ناظرین اس کی ایک اور اہمیت یہ سمجھیے کہ برکس نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے. برکس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ برکس کی جو لاجسٹیکل سپلائی ہے اس کا جو سینٹر ہوگا, اس کا جو مرکز ہوگا, اس کے لیے کس ملک کو چنا گیا ہے؟ اس کے لیے یو اے کو چنا گیا ہے. تو ڈیفینیٹلی ایران کی بھی تو اس میں مشاورت ہوگی نا. یو اے کو برکس کا لاجسٹیکل سینٹر چنا گیا ہے, یہ غیر معمولی خبر ہے. تو اب ناظرین یو اے اور ایران اور روس شام کے اوپر ایک الگ سے کانفرنس بھی بلانے جا رہے ہیں جس میں اور ملک بھی شرکت کریں گے. اور یو اے کا جو آخری دورہ آج سے 3-4 دن پہلے کیا ہے وہ کس نے کیا ہے؟ ٹرکی کے جو فارن منسٹر ہیں وہ دورہ کر کے گئے ہیں. اور پھر یو اے کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کی ٹرکی کے پریزیڈنٹ اردوغان کے ساتھ بات بھی ہوئی ہے. ٹرکی کو یہ خطرہ ہے کہ یو اے ای سیریا کے اندر کوئی کاؤنٹر ریولوشن نہ لے کر آ جائے, ایک انقلاب کے مقابلے میں کوئی انقلاب وہاں پر نہ لے کر آ جائے, یہ ان کو خطرہ, اس لیے وہ یو اے ای آئے ہیں. تو اس سارے تناظر میں ایران کے فارن منسٹر کا مطلب مڈل ایسٹ کے کس ملک وہ جا رہے ہیں؟ قطر نہیں جا رہے, سعودی عربیہ نہیں جا رہے,
کس ملک جا رہے ہیں؟ یو اے جا رہے ہیں. تو یو اے بہت انوالو ہے سیریا کے اندر اور اس کی ایک پاور ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہاں سے کیا چیزیں سامنے آ رہی ہیں. چین سے سیدھا وہ یو اے پہنچ رہے ہیں. اب ناظرین آگے چلتے ہیں. نارتھ کوریا کم جونگ ان کا ملک اور امپیریلزم کے ساتھ، مطلب اگر کوئی اسٹریٹ فارورڈ کھڑا ہوا ہے نا امپیریلزم کے خلاف تو وہ نارتھ کوریا. اس طرح کوئی نہیں کھڑا ہوا. تو نارتھ کوریا نے کہا ہے، کم جونگ ان نے کہا ہے کہ وہ سب سے جو سخت پالیسی ہے نا وہ امریکہ کے خلاف لاگو کرنے جا رہے ہیں. ڈی پی آر کے announces tough strategy on reactionary US. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ reactionary یعنی کہ جو امریکہ نے رویہ رکھا ہوا ہے اگر یہی رویہ رہتا ہے تو پھر اس کے ریئیکشن میں ہم ایک سب سے ٹفسٹ اسٹریٹجی لاگو کرنے جا رہے ہیں. اصل میں تو یہ پیغام ٹرمپ کو ہے نا، یہ والی انتظامیہ تو جا رہی ہے تو 20 دنوں میں کون سے ٹف اسٹریٹجی وہ لے کر آنے جا رہے ہیں. اصل میں وہ ٹرمپ کو پیغام دے رہے ہیں کہ اگر ٹرمپ نے بھی ایسا ہی رویہ رکھا تو پھر وہ تیار ہو جائے. اور یہ بات ذہن میں رکھیں، نارتھ کوریا، چائنا اینڈ رشیا، دیز آر دا اونلی 3 کنٹریز جنہوں نے انٹر کانٹیننٹل میزائل فائر کیے ہیں. اور تینوں نے کہاں پر کیے ہیں؟ ادھر رشیا نے تو یوکرین میں کیا، لیکن ان دونوں نے پیسیفک کے اندر کیا. یعنی امریکہ کے ایک طرف پیسیفک ہے ایک طرف اٹلانٹک ہے، تو نارتھ کوریا اینڈ چائنا نے پیسیفک کے اندر کیا. تو یہ 3 ایسے ملک ہیں ناظرین پوری دنیا میں یہ 3 ایسے ملک ہیں جو جنگ کو امریکی مین لینڈ تک لے کر جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ان کے علاوہ دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جو جنگ کو امریکی مین لینڈ تک لے کر جا سکتا ہو. تو اس لیے امریکہ کو ان سے بہت خطرہ ہے. ذرا سوچیے نہیں کتنی بڑی بات ہے. چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، چاہے ایران ہو، چاہے کوئی بھی ہو، وہ امریکی مین لینڈ تک جنگ کو نہیں لے کر جا سکتا ہے. دیز آر دا اونلی 3 کنٹریز جو وہاں پر لے کر جا سکتے ہیں. تو اس لیے نارتھ کوریا کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور وہ انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائل بنا چکے ہیں، ان کے پاس نیوکلیر ہے اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹفسٹ اسٹریٹجی جو ہے لے کر آنے جا رہے ہیں. جو ایئر کرافٹ کیریئر ہے ریڈ سی کے اندر اس کی پوزیشن بدلی ہے، وہ یمن کے ساحلوں سے دور ہوا ہے. لیٹسٹ جو رپورٹ سامنے گئے یمن کے ساحلوں سے دور ہوا ہے. چائنا ناظرین، چائنا اور امریکہ کی جو ہے نا کشیدگی بڑھتی چلی جا رہی ہے اور ممکنہ جنگ کی طرف جا رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب 2 طرفہ سینکشنز لگ رہی ہیں، ادھر سے امریکہ لگا رہا ہے ادھر سے چین لگا رہا ہے. جو ملٹری کی تیاری ہو رہی ہے دونوں اپنی ملٹریز کو تیار کر رہے ہیں. جو پروڈکشن لیول ہے اسلحہ کا، جو ڈپلائمنٹ ہو رہی ہے فورسز کی، اور جو گلوبل کانفلکٹس کے اندر یہ مخالف گروہوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. یعنی ہمیشہ جیسے ہوتا ہے نا روس اور امریکہ کی دشمنی ہے، وہ جہاں بھی ہوں گے مخالف گروپوں کو سپورٹ کریں گے. تو اب یہ چین کا بھی یہی معاملہ ہے، جس کو امریکہ سپورٹ کر رہا ہے چائنا دوسرے کو سپورٹ کرے گا. تو یہ کشیدگی، اور تائیوان کا مسئلہ اپنی جگہ پر ہے، ہانگ کانگ کا مسئلہ جو ہے وہ بھی درمیان میں آیا ہے. تو ایکسپرٹ کی رائے یہ ہے، تھنک ٹینکس کی رائے یہ ہے کہ آنے والے مہینوں یا ود ان ایئرس یہ جنگ ہو سکتی ہے اس کے پورے. اور واشنگٹن میں تو یہ بہت ڈیبیٹ ہے کہ چائنا کے ساتھ جنگ ہونے جا رہی ہے. اب چائنی ہیکر نے بڑا سائبر اٹیکس کیے ہیں. چائنیز ہیکرز ریچڈ US کمیونیکیشن نیٹ ورک ان لارج اسکیل بریچ. یہ کون ہے؟ US نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جیک سلون کی اسٹیٹمنٹ ہے. چائنیز ہیکرز ہیو لوکیٹڈ ملینز آف انڈیویجولز ریکارڈڈ کالز. بہت بڑا بریچ ہوا ہے، بہت بڑا بریچ. ملینز آف کالز ریکارڈز یہ جناب وہ لے کر گئے ہیں چائنیز ہیکر کا یہ لارج اسکیل. اور چائنا نے 7 بڑی امریکی کمپنیز کے اوپر سینکشنز لگائی ہیں اور ہانگ کانگ میں ایک مداخلت کی امریکہ نے جس کے اوپر انتہائی سخت رد عمل چائنا نے دیا ہے. China denounced US interference over Hong Kong bounties, stating that it would not tolerate interference. کسی قسم کی جو مداخلت ہے وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہوگی. We do not tolerate interference and meddling by any external power. کوئی بھی غیر ملکی پاور جو ہمارے معاملات میں، ہانگ کانگ کے معاملات میں مداخلت کرے گی، ہم اس کو کس طور پر قبول نہیں کریں گے، سخت ترین. ٹرمپ ناظرین کیا کرنے جا رہا ہے اور کس قسم کی ہوگی ٹرمپ کی دنیا؟ ایک ایسا امریکی صدر آیا ہے جو غیر روایتی ہے، غیر روایتی اس کی اپروچ ہے، غیر روایتی اس کے فیصلے ہیں اور معاملات کس طرح چلیں گے دنیا اس کے لیے تیار کر رہی ہے. ایک کرائسس جو ہے وہ اس سے بھرپور ہونے جا رہا ہے معاملہ. ناظرین بہت کم چانسز لگ رہے ہیں کہ ٹرمپ جنگوں کو رکوا سکے گا، ٹھیک ہے، لیکن اگر ٹرمپ جنگوں کو نہیں رکواتا تو امریکہ میں تو خود کرائسس کھڑا ہو جائے گا. اب اس بات کو غور سے سنیے. امریکہ نے جو جنگ لڑی ہے وہ تو یہ چاہتا تھا کہ رشیا کی جو اکانومی ہے وہ اتنی خراب ہو جائے گی کہ لوگ اندر سے اٹھ کھڑے ہوں گے اور رشیا کی جو اکانومی ہے اس کی جو سوسائٹی ہے وہ الاؤ نہیں کرے گی رشیا کے لیے جنگ کو پرلونگ کرنا. یہ ان کی اسٹریٹجی تھی. یہ تو کیا ان کو نہیں پتا کہ یوکرین جو ہے وہ ملیٹریلی رشیا کو نہیں ہرا سکتا؟ اصل اسٹریٹجی یہ تھی. اچھا، لیکن اب جو صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ تو الٹ ہو گئی ہے.
آج امریکی سوسائٹی اور امریکی اکانومی وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس جنگ کو پرولونگ کر سکے. آپ ذرا دیکھیں سارا الیکشن ہی جنگ کو رکوانے کے اوپر ہوا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ نے اتنی بڑی کیمپین کیا ہے, اتنا بڑا اس کو رزلٹ ملا ہے, تو ٹرمپ کیا یوکرین کو مدد بھیجے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ٹرمپ جس نے اناؤنس کیا کہ وہ $2 ٹریلین کاٹے گا, وہ یوکرین کو مدد بھیجنے والا ہے؟ یہ تو پاسبل نہیں ہے نا. تو پھر یوکرین کی جنگ کیسے چلے گی؟ اگر یورپ فنڈ کرتا تو پھر کیا ہوگا؟ تو یہ بات تو طے ہے کہ ٹرمپ کو جنگ رکوانا پڑے گی. اگر نہیں رکواتا تو پھر اندر امریکہ کے اندر ایک بہت بڑا کرائسس پیدا ہو جائے گا, کیونکہ ساری سوسائٹی مطلب وہ کہہ رہی بھی جنگ روکو. اسی بات کے اوپر انہوں نے ووٹ دیا ہے. لیکن اب جو ٹرمپ کا پرپوزل ہے کہ 20 سال تک نیٹو کی ممبرشپ روک دی جائے, تو وہ تو رشیا نے مسترد کر دیا. وہ ہے بھی ان لاجیکل سا ایک پرپوزل ہے جس کو مانا بھی نہیں جانا تھا. تو سوال یہ ہے کہ یہ تو ٹرمپ خود اب اس ایسے معاملے کے اندر ہے کہ اس کو جنگ رکوانا لازمی ہو گیا. وہ ووٹ ہی اس بات کے اوپر لے کر آیا, وگرنہ وہ امریکی پبلک پھر خاموش بیٹھنے والی نہیں ہے. تو ٹرمپ بھی نہیں چل سکتا اگر وہ یوکرین کی جنگ نہیں رکوائے گا تو. لیکن پھر سوال یہ ہے کہ اگر اتنا ضروری ہو گیا تو پھر کس کی شرط کے اوپر جنگ رکے گی؟ پھر رشیا کی شرط ماننی پڑے گی. پھر ان 26 ٹریلین کے ریئر ارتھ منرلز کا کیا؟ اور یورپ اور نیٹو تو تیار نہیں ہے. تو یہ بڑا ڈینجرس اور بڑا انٹرسٹنگ ٹائم جو ہے وہ آگے آ رہا ہے. ٹرمپ کی 2 بڑی سٹیٹمنٹس آئی ہیں. ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ ایک تو پیلسٹینین جو موومنٹس ہیں ان کو ختم کرنے جا رہا ہے. ٹرمپ ایڈمنسٹریشن پلانز ٹو ڈسمینٹل پرو پیلسٹائن موومنٹس, یونیورسٹیز, اور اس کو پروجیکٹ ایستھر کا نام دیا گیا ہے. میڈیا, ادھر ادھر ایکٹیوسٹ, یہ مکمل ڈسمینٹل وہ کرنے جا رہے ہیں پیلسٹینین موومنٹس کو امریکہ کے اندر. یہ ٹرمپ نے اناؤنس کیا ہے. دوسرا ٹرمپ نے کہا ہے کہ ود ان مومنٹس آف مائی انیگوریشن وی ول بگین دا لارجسٹ ڈومیسٹک ڈیپورٹیشن آپریشن ان امریکہ. اپنے اوتھ لینے کے فوری بعد ہم امریکی تاریخ کا سب سے بڑا جو ڈیپورٹیشن آپریشن ہے اس کا آغاز کر دیں گے. لاکھوں کی تعداد میں یہاں سے امیگرینٹس کو نکال دیا جائے گا. یہ ٹرمپ کی بہت بڑی اناؤنسمنٹ کہ ود ان مومنٹس ہم بہت بڑے لاکھوں کو نکال دیا جائے گا. تو اس کا پھر نتیجہ کیا؟ اس کا بھی جو بیک فائر ہوگی یہ صورتحال امریکہ کے خلاف, اس کا فائدہ چائنا کو ہوگا. دیکھیں یہ سارے جو لوگ ہیں یہ کہاں ڈپورٹ ہوں گے؟ یہ جنوبی جو امریکہ ہے اس کی طرف ڈپورٹ ہوں گے, جہاں پر اب چائنا آیا بیٹھا ہے. تو وہاں کی مزری اور بڑھے گی. تو اس کا بھی فائدہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ چائنا ہی کو ہونے جا رہا ہے. تو یہ کرائسس ہے جو انٹرنیشنل کرائسس جس کی طرف مزید دنیا جا رہی ہے. دیکھتے ہیں. اور اس میں ضروری یہ ہے کہ اگر یوکرین اور غزہ کی یہ معاملہ نہیں رکتا تو پھر اس میں اضافہ ہی ہونا ہے. تو یہ بڑا اہم ٹائم ہے, بڑا ہسٹورک ٹائم ہے. دیکھتے ہیں کس طرح معاملات جاتے ہیں. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. جی اللہ حافظ.